बारी ताला ने हमें तमाम उम्मतों से आला और अफजल उम्मत बना दिया। कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास, ये उम्मत मुहम्मदिया तमाम उम्मतों से आला और अफजल है। हमें ऐसी किताब कुरान मजीद अता फरमाई जो तमाम आसमानी किताबों से, दुनियावी किताबें नहीं, आसमानी किताबों से आला और अफजल है। हमें अल्लाह अज़्ज़ा व जल ने वो पैगंबर, वो नबी, वो रसूल अता फरमाया जो तमाम नबियों से, तमाम रसूलों से, तमाम पैगंबरों से आला और अफजल है। और अल्लाह अज़्ज़ा व जल ने दिनों में से हमको आज का दिन यानी जुमातुल मुबारक का दिन, जिसको मोमिनों की ईद का दिन, ये अल्लाह अज़्ज़ा व जल ने हमें उम्मत मुहम्मदिया को अता फरमाया। और उस ज़ात बारी ताला ने हमें महीनों में से यानी साल में से एक महीना, जिसको हम रमज़ान मुबारक का महीना, माहे कुरान, माहे कुरान, माहे गुफरान, जिसको हम क्या कहते हैं, माहे रमज़ान, वो कैसा महीना है? माहे कुरान है, माहे गुफरान है। अल्लाह अज़्ज़ा व जल ने अपनी शफ़क़त और ख़ास रहमत करते हुए हमें वो महीना जिसको रमज़ान मुबारक कहते हैं वो अता फरमा दिया। एक या दो दिन उसके आने में बाकी हैं। आज चांद नज़र आ गया, रात को तरावी होगी, कल रोज़ा होगा, परसों फिर इतवार को तो कन्फर्म है। तो मैं ये समझता हूँ ये जो रमज़ान हमारी ज़िंदगी में बिल्कुल हमारे करीब आया पड़ा है, अभी कोई पता नहीं है किसी को, ना मुझको पता है, ना आपको पता है, ना हमारे घर वालों को पता है, ना हमारी फैमिली को, ना दोस्तों को, किसी को कोई पता नहीं कि किसने इस रमज़ान तक पहुँचना है। और जब हम थोड़ी सी अपनी सोच और फिक्र और निगाह वसी कर लें, पीछे ले जाएं, पिछले साबका रमज़ान में 2024 में जो हमारी ज़िंदगी में आया था, अगर हम वहाँ ले जाएं और हम थोड़ा सा गौर करें, हमारे कितने जमाती साथी, कितने फैमिलीज मेंबर, कितने बेस्ट फ्रेंड, कितने हमारे तल्लकदार, कितने महल्लेदार, कितने हमारे अजीज़, कितने हमारे प्यारे जो पिछले रमज़ान में रोज़े रखते थे, लेकिन इस रमज़ान के आने से पहले पहले वो इस दुनिया से चले गए। और अल्लाह अज़्ज़ा व जल ने हम पे ये फजल किया कि बारी ताला ने हमको रमज़ान का महीना एक दफ़ा फिर जो है वो अता कर रहे हैं। मैं अल्लाह अज़्ज़ा व जल से दुआ करता हूँ, अल्लाह अज़्ज़ा व जल हम सब की ज़िंदगी में, सबकी फैमिली को, सबके दोस्तों को, सबके अजीज़ व अकारब को, सब जमातियों साथियों को खैर व अफ़ियत और सलामती के साथ रखे और सेहत और तंदुरुस्ती में हमारी ज़िंदगी में ये रमज़ान हमें मिल जाए। ये बहुत अजीम महीना है, बहुत अजीम महीना है। इसलिए रमज़ान आ रहा है, इसके लिए कुछ थोड़ी सी तैयारी, थोड़ी सी सोच, अपनी सोच बदलें। देखना, रमज़ान का महीना, जब रमज़ान मुबारक का चांद नज़र आ जाता है, अल्लाह अज़्ज़ा व जल बिल्कुल मुकम्मल तौर पर तब्दीली कर देते हैं, मुकम्मल तौर पर चेंजिंग, बदल दिया, सारा निज़ाम सिस्टम चेंज कर दिया। एक तो बंदे का खाना पीना बंद है ना, अज़ान फजर से पहले पहले खा लो भाई, अज़ान फजर हुई बंद है, मगरिब तक खाने पीने की, दीगर लगवियात की पाबंदी, अज़ान मगरिब जो ही हुई उस वक़्त अफ्तारी। एक ये चेंज है, एक ये तब्दीली है। एक तब्दीली और भी अल्लाह तबारक व तआला करते हैं, जो ही चाँद नज़र आ जाता है रमज़ान मुबारक का, तो अल्लाह तबारक व तआला क्या करते हैं, अल्लाह अज़्ज़ा व जल जहन्नम के दरवाज़ों को बंद कर देते हैं। अल्लाह अज़्ज़ा व जल चाँद नज़र आते ही जहन्नम के दरवाज़ों को बंद कर देते हैं, जन्नत के दरवाज़ों को खोल देते हैं। जहन्नम के 7 दरवाजे सातों के सातों
بند، جنت کے 8 دروازے 8 کے 8 کھول دیے جاتے ہیں، اور سرکش شیطانوں کو جکڑ دیا جاتا ہے، باندھ دیا جاتا ہے، ہاتھ کڑیاں لگا دی جاتی ہیں، روک دیا جاتا ہے۔ یہ سب چینجنگ کس لیے؟ کہ اللہ کے بندے اللہ کے ساتھ اپنا رابطہ مضبوط کر لیں۔ باقی 11 مہینوں کے اندر جو سستی، جو غفلت رہ گئی، جو بندے مسجد میں نہ آ سکے، نماز میں سستی رہی، تلاوت قرآن مجید میں سستی رہی، جماعت کے اندر تاخیر سے آتے رہے، دیگر اعمال کے اندر سستی رہی، تو اللہ عز و جل یہ رمضان کا مہینہ ایک پورا مہینہ 29 یا 30 دن دے کر یہ ٹریننگ اور یہ تربیت کرنا چاہتے ہیں کہ بندے کا اور اللہ کا تعلق اتنا مضبوط ہو جائے، اتنا مضبوط ہو جائے، کوئی طوفان، کوئی آندھی، کوئی ابلیس، کوئی شیطان اس تعلق کو کمزور نہ کر سکے۔ حالات جیسے بھی آ جائیں، مومن صبر اور شکر کرتے ہوئے زندگی میں آگے بڑھتا رہے اور اللہ کے ساتھ اس کا تعلق اتنا مضبوط ہو جائے، اتنا مضبوط ہو جائے کہ انسان اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا رابطہ جو ہے وہ ہمہ وقت ڈائریکٹ رہے۔ اس لیے محترم بھائیوں، رمضان مبارک آنے سے پہلے تھوڑا سا سوچنے کی ضرورت ہے۔ اللہ عز و جل نے قرآن مقدس میں جو فرمایا لعلکم تتقون، تقوی، پرہیزگاری کیا چیز ہے؟ گناہوں سے معافی مانگنا، نیکیوں کی طرف بڑھنا، راغب ہونا، یہی اللہ عز و جل چاہتے ہیں کہ میرے بندے جو 11 مہینے مجھ سے دور رہے یہ آئیں، توبہ کریں، اپنے گناہوں کی معافی مانگے، میں ان کے گناہ معاف کر دوں گا۔ اس لیے محترم بھائیوں، رمضان آنے سے پہلے اپنی نیت کو خالص کر لینا، اللہ سے توبہ کر لینا، اللہ عز و جل کو منا لینا، راضی کرنا، کوشش کرنا کہ ہم زیادہ سے زیادہ اعمال صالحہ بجا لائیں، پھر اللہ تبارک و تعالی جو ہے وہ رمضان کے اندر جو ہے ہمیں برکت بھی ڈال دے گا، اور ایسے اعمال کرنے کی اللہ عز و جل ہمیں توفیق دے گا جو ہماری نجات کے لیے کافی رہ جائیں گے۔ اس لیے محترم بھائیوں، رمضان سے پہلے اپنی نیتوں کو خالص کریں، اللہ عز و جل سے دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی ہماری زندگی میں ہمیں رمضان دے دے۔ سلف صالحین اس لیے 6 ماہ تک اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ دعا کیا کرتے تھے، اللہم بلغنا رمضان، اللہ زندگی میں ہمیں رمضان کا مہینہ دے، اللہ ہمیں رمضان کا مہینہ دے۔ 6 یہ دعا کیا کرتے تھے، اللہ صحت تندرستی کی حالت میں اللہ دے دے۔ جب رمضان مل جاتا خوب اللہ کی عبادت کرتے، اللہ کو خوش کرتے، اعمال کرتے۔ جب رمضان گزر جاتا 6 ماہ تک یہ اللہ رمضان میں ہم نے جو عبادات کی ہیں، جو اعمال کیے ہیں، اللہ اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے، اللہ ہمیں قبول فرما لے۔ اور ہم ہیں کہ بالکل سوئے ہوئے ہیں، ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا رمضان غیر رمضان، دن جمعہ کا ہے یا کوئی اور، بس ہماری ایک روٹین ہے، ہمارا ایک سسٹم ہے، ایک نظام زندگی ہے۔ بس ہم نہ اللہ کے انعامات کے اوپر غور کرتے ہیں، نہ کچھ سوچتے ہیں کہ اللہ نے آج اگر یہ صحت والی عظیم نعمت بخشی ہے، کل کو کوئی پتہ نہیں دن کیسا چڑھے، کون سی ایسی بیماری لاحق ہو جائے کہ بندہ کھڑا ہو کے نماز ہی نہ پڑھ سکے، بندہ اللہ عز و جل کے سامنے سجدہ ہی نہ کر سکے، کرسی پہ پڑھنی پڑ جائے۔ کوئی پتہ ہے کسی کو کہ آنے والے وقت میں کیا ہونے والا انسان کے ساتھ؟ کسی کو کوئی پتہ نہیں ہے۔ تو اس لیے محترم بھائیوں، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ صحت والی، ایمان والی، یہ نعمتوں والی زندگی دی ہے، یہ صبح میں دی ہیں، یہ راتیں دیے ہیں، یہ کے اندر
یہ بے ہیں، اس لیے اللہ عز و جل نے یہ پروٹوکول دیا ہے، اور یہ پروٹوکول صرف اور صرف زندگی کے اندر ہے۔ جب انسان اس دنیا سے چلا جائے گا نا، جب اس کا جانے کا وقت آ جائے گا، پھر یہ کوشش کرے گا، پھر یہ خواہش کرے گا، لیکن اس وقت اس کا یہ کوشش کرنا، اس وقت اس کا وقت مانگنا، اس وقت اس کا یہ حسرت اور افسوس یہ ضائع و بیکار جائے گا، نہیں وقت ملنے والا، کسی کو نہیں ملا نہ ہے۔ اس لیے محترم بھائیوں، یہ زندگی میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ایام دیے ہیں، جو دن دیے ہیں، جو نعمتیں دی ہیں، اپنے رب کو راضی کریں، زیادہ سے زیادہ اعمال کریں، زیادہ جسم اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت میں، عبادت میں کھپائیں۔